अस्सलाम वालेकुम जी। लंदन से गुड आफ्टरनून। कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक है, जहाँ भी रहें सलामत रहें। तो हैरत की बात है, बहुत हैरत है कि राना सनाउल्लाह अब कह रहा है प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कि गवर्नर राज में लगा सकता हूँ, गवर्नर राज की सहूलियत। ये मैं समझने से कासिर हूँ कि राना सना जो है ये दिनों में इसने राना सना से राना ठुस का सफ़र तय कर लिया है। इसको अभी तक समझ नहीं आ रही कि ये ठुस हो चुका है, ये गालिबन तंज कर रहा है। मुझे ये नहीं, मैं ऑनेस्टली मैं नहीं समझ रहा। फराह गोगी की वालदा ने, ओ सॉरी मैं फराह गोगी कह गया हूँ, वो अब फराह गोगी नहीं है, आप भी याद रखें, फराह गोगी नहीं है वो, अब फराह पाक दामन है भाई। वो फराह पाक दामन है। तो फराह पाक दामन जो हैं उनकी वालदा ने लाहौर हाई कोर्ट में ज़ाहिर है उन्होंने फरियाद की है कि हम मासूम लोग हैं और हम पे इतनी ज़्यादा बदनामी की गई है, तो कोई वापसी का कोई रास्ता निकाला जाए और ज़मानत वगैरह का यानी इंतज़ाम किया जाए। तो वक्त आ गया कि पुरनम आँखों से, ज़ाहिर है कि नहायत जज्बाती और इमोशनल मामलात होते हैं, ये मजहबी और रूहानी मामलात हैं सूफिया के, तो इसको संजीदगी से सुनना चाहिए। तो एक पुरनूर माहौल में ज़ाहिर है फरिश्तों के परों की फड़फड़ाहट में एक केस सुना जाएगा। और हम जानते हैं कि फराह पाक दामन, क्योंकि उनकी जो बद्दुआ है फराह पाक दामन की, वो अर्श तो बात की बात है, वो फर्श ला देती है। किसी की दुआ अर्श लाएगी वो तो बात की बात है, हिलता नहीं हिलता, फर्श जरूर हिल जाता है। तो कालीनी जिस तरह से किसी से खींच लेते हैं ना पैरों के नीचे से, वैसा फर्श हिलना मेरी मुराद है, जलजले वाली मेरी मुराद है। तो जाहिर है कि पाक दामन के साथ अगर आप मतलब है वो करेंगे खाए, तो वो फर्श हिलेगा। तो वो फर्श हिला जी, मजलूमों की बद्दुआ लगती है। उस्मान बुज़दार देखिए आप, मासूम आदमी, दूसरी फराह पाक दामन। अच्छा जी, मैं आपसे ये गुजारिश करूँ कि यानी इन चीज़ों से हट के, वहाँ की सियासत से हट के, मैं हमेशा भूल जाता हूँ, तो मैं अब पहले वो वाली बात कर दूँ। वो है कि अगर आप दास्तान गोई में अगर आपको कोई कहिए शगफ हो, कुछ यानी दास्तान गोई जानते हैं? दास्तान गोई स्टोरी टेलिंग मतलब है कि वो एक बादशाहों के दरबार में जिस तरह शुरू से एक स्टोरी टेलिंग होती थी, और वो बैठ के, पेशावर में एक पूरा बाजार है किस्सा खानी बाजार, इसी वजह से मशहूर था कि किस्से सुनाए जाते थे। तो उस रिवायत को पाकिस्तान में एक नौजवान ने छोटा भाई है मेरा की तरह, बदर खान, उसने ज़िंदा किया है, और बहुत खूबसूरत दास्तान है। उसने पूरा, आपको एक तरह का वो हाफिज़ बनना पड़ता है, इतनी मोटी मोटी दास्तान है यार। तो वो उसने कमाल किया है बदर ने। और उसकी एक दास्तान है दास्तान शहर लाहौर की, जो बहुत खूबसूरत दास्तान है। एक दास्तान है उसकी आदाब मैं साहिर हूँ, खूबसूरत दास्तान। और ये मुसलमान है लाहौर का और पाकिस्तानी, मेरा ख्याल है ये वाहिद दास्तान गो है, मैं किसी और को नहीं जानता, आपके इल्म में हो तो बताइए। ये अभी तक वाहिद दास्तान गो है पूरे मुल्क में, और ये वो वाहिद दास्तान गो है जिसने पाकिस्तान में मौजूद जो सिखों के गुरुद्वारे हैं, उन गुरुद्वारों को जो पाकिस्तान में मौजूद, एक गुरुद्वारे पर जाके इसने रिसर्च की है, रिसर्च मटेरियल इकट्ठा किया, कब बना, कैसे बना, उनकी मजहबी तारीख को सारा याद किया, हिफ्ज़ किया। तो अब ये गुरुद्वारों की जो पाकिस्तान में मौजूद है, वहाँ उसकी दास्तान भी इसने एक पूरी तैयार करके रखी है। कमाल कर देता है, कमाल कर देता है। यानी आप उसकी आवाज़ें, यानी वो बैठ के जब दास्तान सुना रहा होता है उस महफिल में, तो आपको गोया उंगली पकड़ के सदियों की सैर करा देता है। और वो चूँकि इंडियन फिल्म इंडस्ट्री में भी उसको, इंडियन टेलीविजन में भी काम वाम काफ़ी उसने किया है, इंडियन फिल्म इंडस्ट्री स्क्रिप्ट राइटर एसोसिएशन का वो मेंबर भी है, ओमपुरी वगैरह को लाहौर बुला चुका हुआ है। तो ये इंडियन फिल्म इंडस्ट्री के लिए भी काम करता है। तो यहाँ भी इस वक्त इंग्लैंड में वो एक फिल्म की शूटिंग के लिए, पिछले साल भी आया था, अभी आया हुआ है। तो यहाँ पे जो लोग अगर दास्तान गोई में, इंग्लैंड में, अगर आपको कोई इंटरेस्ट है तो ही इज़ हेयर फॉर अ मंथ, आप मुझे ईमेल कर सकते हैं, मैं फॉरवर्ड कर दूंगा उसको, अगर आप ये ज़ौक़ रखते हैं। ईमेल मेरी आप देख रहे हैं, अनीक नाजी, माई नेम aniknaji@gmail.com, मुझे मेल कर दीजिएगा तो मैं आगे उसको फॉरवर्ड कर सकता हूँ कि वो आपके आके। अच्छा खैर, आगे चलें जी रूटीन की मुसीबतों की तरफ। तो रूटीन की जो मुसीबतें हैं वो ये हैं कि अब जो ये गुस्सा है ना, कि मिसाल के तौर पर नवाज शरीफ साहब की अब खबर आ रही है कि बस फौरी इलेक्शंस और मतलब देखा जाएगा और मैदान में उतरा जाएगा। देखें, बगैर तैयारी के मैदान में बिल्कुल उतरना पड़ेगा, उतरना चाहिए, फ्रंटल अटैक्स पर आना पड़ेगा, लेकिन उससे पहले तैयारी होती है। बगैर तैयारी के मैदान जंग में उतरना जूते खाना होता है, मजीद जूते खाना होता है। इस वक्त जो अब फॉरेन इलेक्शन आ रहे हैं, यानी अगस्त में जो केयर टेकर्स आ रहे हैं और अक्टूबर में जो इलेक्शन होने जा रहे हैं, इन इलेक्शंस में यानी मैं वफाक की बात कर रहा हूँ, इन इलेक्शन में, और अगर चौधरी परवेज इलाही पंजाब में बैठा है, तो इन इलेक्शन में अगर आप बगैर तैयारी करके उतरेंगे तो मजीद नुकसान कर जाएंगे। सो
اب اگر اس وقت مثال عمران خان ہی بنا ہوا ہے، ٹھیک ہو گیا، اب اگر عمران خان کو مثال بنا کے اس کی طرح کی جنگ لڑنی ہے تو اس کی تیاری ٹک ٹاک پر جا کے دیکھ لیں کیا ہے، اس کی تیاری فیس بک پر دیکھیں کیا ہے، اس کی تیاری دیکھیے یوٹیوب پر چلیں دیکھ لیں کیا ہے، ٹھیک ہے، اس کے یوٹیوبرز دیکھیں، وہ ایک پوری ٹیم دیکھیں، اس کے بعد آپ میدان میں ویسے اگر آپ اس تیاری کے بغیر اتر آئیں گے تو وہ تو مقدرہ کو بچھاڑ کے آ رہا ہے. تو اب مطلب ہے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ڈرا نہیں رہا، میں صرف یہ بتا رہا ہوں کہ اگر تیاری کر کے اتریں. تیاری کیا ہے؟ جذبات اکیلے کچھ نہیں ہوتے. یعنی یہ بدر خان جس کی میں داستان مثال دی ہے، یہ تو بتا کر کہتا ہے نا میں داستان سنا رہا ہوں. عمران خان تو جو داستان سناتا ہے وہ تو ایک عجیب ہی معاملہ ہے نا. یا تو وہ اپنی داستانیں تیار کریں یا تو اپنی داستانیں تیار کریں، مطلب مذاق کے علاوہ اپنی وہ ٹیم پر پہلے انویسٹ کریں. پیسے نہیں، پیسے تو ظاہر ہے کہ وہ اب آپ کو رضاکار تو نہیں ملیں گے نا ہر جگہ. وہ ایک ٹیم بنائیں، بالکل وہ ٹھیک ہے، لیکن اس ٹیم کو ٹائم دیں. ٹائم ایک دم نہیں ہوگا. اکتوبر میں اگر یہ الیکشن ہو جائے گا تو یہ آپ کو کوئی امیج نہیں بن پائے گا کہ یہ وہ روایتی جماعت نہیں ہے. یعنی جیسے ذوالفقار علی بھٹو ایک جاگیردار، پھر اس کے ساتھ والے دیکھیں نا، ایک اکیلا بندہ نہیں ہوتا، اس کے ساتھ والے لوگ، مطلب ایک کو جاگیردار ہے، نواب ہے، پڑھے لکھے لوگ، یہ وہ نواز شریف، یہ بھی سارے آپ دیکھ لیں، مطلب صنعت کار وغیرہ وضع خطا کے لوگ. ٹھیک ہے، عمران خان کا تو وہ معاملہ ہی نہیں ہے، وہ تلنگے ہیں سارے، وہ تلنگے ہیں، تلنگا پارٹی ہے. اور تلنگوں کو آپ جا کے یہ کہیں گے کہ یار اس کی تو بیٹی، اس نے نام نہیں دیا اپنی بیٹی کو، تلنگا کہے گا پھر کیوں ہے. تلنگے کو آپ کہیں گے کہ یار اس نے تو خبر مانے اس نانی نے شادی کر لی، شادی توڑوا کے شادی کر لی، یہ تو یو کال اٹ فیملی، تلنگا کہے گا پھر کیوں ہے. اچھا اس کو آپ یہ کہیں گے کہ یار دیکھو اس کی تو بیٹیوں سے خبریں ہیں کہ گالیاں نکالتے ہیں، ملنے یعنی اس کو ملنے کو تیار نہیں ہے اس کے سگے بیٹے. ایسے آدمی کو تم قوم کا باپ بناتے ہو، تلنگا کہے گا پھر کیوں ہے. ٹھیک ہے، جس طرح فرا گوگی، وہ تلنگے کو کیا پرابلم ہے فرا گوگی سے؟ میں نے آپ کو گزارش کی نا، اب وہ فرا پاک دامن ہو جائے گی تو تلنگا کہے گا ٹھیک ہے فرا پاک دامن. تو میں گزارش یہ کر رہا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نے جو غلطی کی ہے پی ٹی آئی کو پہچاننے میں، نون لیگ وہ غلطی نہ کرے، کوئی اور سیاسی پارٹی وہ غلطی نہ کرے. آپ ان کو اگر ایک روایتی سیاسی پارٹی سمجھ کے جس طرح اسٹیبلشمنٹ نے ڈیل کرنے کی کوشش کی، بری طرح مار کھا گئی. وہ تلنگے تھے سارے کے سارے، وہ ذوالفقار علی بھٹو کی پارٹی نہیں تھی. بہادری، تاریخ، پھانسیاں، نو، وہ نواز شریف، وہ تلنگے تھے. وہ کھڑے ہو گئے، انہوں نے نکال کے گالیاں، نکال کے گالی جھوٹ، گالی جھوٹ، گالی جھوٹ، گالی جھوٹ، گالی جھوٹ، اور ساتھ میں مذہب تسبیح چل رہی. اللہ معاف کرے، میں استغفر اللہ استغفر اللہ. اس کو کبھی بھی یہ نہ سمجھیے گا کہ تسبیح کا میں خدا نخواستہ کوئی ذکر کر رہا ہوں. میں دین فروش اور مذہب فروشوں کے استعمال کا مذاق اڑاتا ہوں. جیسے ایک مداری، یعنی وہ جب چیزیں آپ کو دکھاتا ہے آپ ہنستے ہیں، آپ ان چیزوں پر نہیں ہنس رہے ہوتے، مداری کے کرتبوں پہ ہنس رہے ہوتے ہیں. اسی طرح سے یہ مذہب فروش طبقہ جس طرح یہ ایک حلیہ بناتا ہے، تسبیح پکڑے گا، انگوٹھیاں پہنے گا. آپ میری بات سمجھ رہے؟ تو ان حرکتوں پہ آدمی کیا کرے؟ سو نون لیگ وہ غلطی نہ کرے. میں ویلاگ اس بات پہ ختم کر رہا ہوں جو اسٹیبلشمنٹ کر بیٹھی ہے کہ ان کو آپ وہ سیاسی جماعت نہ سمجھیں کہ جن سے آپ کوئی دلیل پہ بات کریں گے، فیکٹس پہ بات کریں گے. پروفیسر احسن اقبال سامنے آ کے یار ان کا کیس لڑتا ہے، وہ خشک آدمی ہے، خشک آدمی ہے. وہ اچھی بات بھی کرے گا تو بری لگے گی. احسن اقبال کو بلا وجہ نہیں لوگ جہاں بھی ملتے ہیں ہمیں بےزتی شروع کر دیتے ہیں. اور اس کی شخصیت بیچارے کی ایسی ہے، پڑھا لکھا آدمی ہے، میں اس کی عزت و احترام کی بالکل بات نہیں کر رہا، لیکن اس کی شخصیت ایسی ہے کہ وہ جا رہا ہو، آدمی کا ویسے ہی دل کرتا ہے دو جگتے مارے اس کو، اور کچھ نہیں تو اس کے اوپر کوئی چیز پانی پھینک دے، ذلیل کر دے. اس بیچارے کی شخصیت اب ایسی ہے، کیا کیا جائے؟ تو جن لوگوں کو چھپا کے رکھنا چاہیے، پبلک سے سامنے نہیں کرنا چاہیے، ان کو آپ نے سامنے کھڑا کیا ہوا، تو جوتے ہی پڑیں گے نا بھائی. خواجہ آصف نامی ایک آدمی ہوتا تھا، بڑی شرم یاد لایا کرتا، کدھر ہے؟ نظر آ رہا ہے کہیں؟ کہاں ہے؟ جب کشتی ڈوبنے لگتی ہے تو بوجھ اتارا کرتے ہیں بھائی. دیکھیے نواز شریف نے جس وقت یہ کہا تھا میں ڈکٹیشن نہیں لوں گا، وہ جوان آدمی تھا، دلیری میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن اس کے حوصلے چلو جوان ہوں گے، اس کے ساتھیوں کو تو نہیں ہے. بابے انہوں نے یہ لڑیں گے جا کے. مریم نواز کا وقت آ گیا ہے، اب جوان ہوتی ہے وہ پارٹی اسٹیبلشمنٹ سے لڑنے کے لیے. کو مطلب ہے آپ ایک نئے خیالات کے ساتھ آتے ہیں. ان بابوں نے لڑنا ہے جا کے اسٹیبلشمنٹ سے. ان کو تو عمران خان نے جوتے، عمران خان تو دور کی بات ہے، اس کے تلنگے مار مار کے جوتے برباد کر دیا ان کو. ان لوگوں کو اگر فرنٹ پہ رکھ کے آپ مقتدرہ سے یا عدالتوں سے جنگ لڑنے جا رہے ہیں تو اللہ حافظ، انجام معلوم ہے اس کا کیا ہوگا. یہ نہ کریں، مزید جوتے نہ کھائیں، پراپر تیاری کریں. جو نقصان ہونا تھا ہو گیا، اگلا الیکشن اب آپ کا نہیں ہے. جو نقصان ہونا تھا
ہو گیا ہے, تسلیم کریں اس کو, اپنی ایک پوری ٹیم میڈیا کی بنائیں آج کے ضرورت تقاضوں کے مطابق. مریم نواز کی ایک پوری ٹیم ہو, ینگ لوگوں کی, فریش لوگوں کی, نئے چہروں کی. یہ مدقوق چہرے جو ہیں نا, یہ فرعونوں کے جو اٹھا کے بھرتی کر رکھے ہیں, ان کی شکل دیکھتے ساتھ ہی یوتھ جو ہے, یوتھ وہ چڑھ جاتا ہے. اور یار یوتھ کیا, ہم لوگ جیسے مڈل ایج لوگ چڑھ جاتے ہیں. مطلب میں بچپن سے اب تک یہ چہرے دیکھ رہا ہوں, میں تنگ آ گیا ہوں. چینج کریں. اب مریم نواز کا وقت آ گیا ہے, اس کو اپنی ٹیم بنانے دیں. ہاں آپ اس کو مشورے وغیرہ جو اپنے دینے ہیں, بالکل فطانت آپ کا تجربہ ہے, اس کو دیں, لیکن اب اس کے ساتھ اپنے لوگوں, انکلوں کو یہ جو شامل کیا ہوا ہے, اس کی یہ مروا دیں گے. سو وی لوگ اس بات پہ ختم فائنلی کرتے ہیں کہ نون لیگ کو کہ پلیز ڈونٹ میک دس مسٹیک. مطلب ہے پی ٹی آئی کو غلط نہ سمجھ لیں, یہ کوئی سیاسی جماعت روایتی نہیں ہے. پیپلز پارٹی کا آپ کو تجربہ ہے, یہ وہ نہیں ہے, یہ تلنگوں کی جماعت ہے. اگر آپ یہ روایتی دلائل لے کے آ جائیں گے, تلنگے ایسے اڑا کے پھینک دیں گے. تو اب وہ ٹیم چاہیے جو انہیں کاؤنٹر کرے, اور اس الیکشن کو بھول جائیں, اگلے الیکشن کی تیاری کریں. یہ میری گزارشات ہیں, اور اپنا کوئی نیریٹو بنائیں, ظاہر ہے. اچھا جی, اب اس دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کو شاد اور آباد رکھے, اور پاکستان کے ہمسایوں کو بھی, اور تمام دنیا کو شاد اور آباد رکھے. اگلے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوگی. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.